السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ عائشہ سے. زینب. کون سی کلاس؟ 5 8. اوکے چلو سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے ریڈی ہو؟ وہ کون سا جاندار ہے جس کی آنکھیں اتنی بڑی بڑی فٹ بال جتنی بڑی ہوتی ہیں؟ ایلیفینٹ. ایلیفینٹ کی آنکھیں بہت چھوٹی ہوتی ہیں. منکی. بیئر. کیٹ. کیا شیئر کرو گے؟ کوئی کیسے سمجھ پائے گر اتبہ سبز گنبد کا کہ خطبہ پڑ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا. کوئی کیسے سمجھ پائے گر اتبہ سبز گنبد کا کہ خطبہ پڑ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا. ہرے پتوں کو اکثر دیکھ کر محسوس ہوتا ہے درختوں نے سجا رکھا ہے صحرا سبز گنبد کا. کوئی کیسے سمجھ پائے معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا. ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر. ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر. آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی. آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی. ڈوبے سورج کو نکل جا کہہ دیا تو ہو گیا. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. جزاک اللہ ماشاء اللہ ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے بیٹا آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی بہت پیارے بچوں نے بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ نعت پڑھی. مجھے بہت اچھا لگا.